نماز نہیں ٹھیک ہے، اپنی نماز کو ٹھیک کر اور پھر دیکھ یہ نماز کرتی کیا ہے. وہ اقبال نے بھی کہا تھا نا، تیرا دل تو ہے ایسا نماز سنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں، تجھے کیا ملے گا نماز. لیکن اگر تو واقعی نماز پڑھ لے تو پھر اقبال کہتے ہیں وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، دیتا ہے آدمی کو ہزار سجدوں سے نجات. وہ ایک اللہ کو نہیں نہ کر رہے، پتہ نہیں کہاں کہاں کرنے پڑ رہے ہیں، ایک اس کو کر لیا ہوتا تو بڑوں سے جان چھوٹ جاتی.